حکومت آپ کو ڈرانے کی کوشش کرے گی، انتظامیہ آپ کو گھبرانے کی کوشش کرے گی، ان کو اور کچھ نہیں آتا، ان کو معلوم ہے کہ لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں، یہ کوشش کریں گے بی جے پی کی بی ٹیم سی ٹیم ڈی ٹیم کو مدد کرنے کی، ہمیں ڈرنا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ، ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پہ ہو، ہماری نظر اللہ تعالیٰ پہ ہے، ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنے ارادوں پر ڈٹے رہے، اپنی نظر جو ہے اللہ تعالیٰ پہ رکھے، انشاءاللہ خود بخود ہمارا رستہ جو ہے وہ آسان اور صاف ہوتا رہے گا، اور ہم آپ کے مطالبے جو ہے آپ کے مشکلات جو ہے حل کرتے ہی رہیں گے، اس امید کے ساتھ کہ دوبارہ ہمیں جلدی ملاقات کا موقع حاصل ہوگا، میں جلدی نعرے دوں گا، نعروں کا آپ زور سے جواب دے دیجیے، جموں کشمیر نیشنل کانفرنس زندہ باد، جموں کشمیر نیشنل کانفرنس زندہ باد، جیت ہماری انشاءاللہ، جیت ہماری انشاءاللہ، جیت ہماری انشاءاللہ، بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔